आज जमान विला में खानों की इश्तिहार अंगेज खुशबू फैली हुई थी, क्योंकि 5 साल बाद सलार शाह अपने वतन वापस आ रहा था। जमान विला में आज उसकी पसंद के खाने बनाए जा रहे थे, क्योंकि घर भर कर लाडला वापस आ रहा था। तो उसके आने की खुशी में पूरा घर तरह तरह के खानों की इश्तिहार अंगेज खुशबुओं से महक रहा था। अभी अभी वो यूनिवर्सिटी से वापस आई थी। अमल उसे ड्रॉप करके चली गई थी। वो अंदर दाखिल हुई तो घर में हर तरफ गहमा गहमी फैली हुई थी। वो बाहर लॉन में बच्चों को खेलते देख समझ गई थी कि रिमशा अपी और सानिया अपी अपने बच्चों समेत ससुराल से आई हैं। वो लॉन्च में आई तो वहाँ कोई नहीं था, लेकिन बीजान के कमरे में सबके बोलने की आवाज़ें आ रही थी। वो फ्रेश होने के लिए अपने कमरे में चली गई। जब वो फ्रेश होकर बीजान के कमरे में आई तो वहाँ बीजान के अलावा और कोई भी नहीं था, और बीजान ने भी नमाज की नीयत बांध रखी थी। वो हैरान परेशान हुई कि सब एकदम कहाँ चले गए थे, और फिर वो सर चटकते किचन की जानिब बढ़ गई। किचन में ताई अम्मी, सोबिया बेगम और उसकी माँ मैमूना बेगम मिलकर खाना बनाने में मसरूफ थी, और सकीना मेड उनके साथ जल्दी से जल्दी हाथ बटाने में मसरूफ थी। वो उनको सलाम करते कुर्सी घसीट कर वहां बैठ गई। आओ हुरिया बेटा, आ गई तुम, बैठो, मैं तुम्हारे लिए खाना लगाती हूँ। सोबिया बेगम ताई अम्मी से देखते ही उनके लिए खाना निकालने लगी। आज कोई खास आ रहा है क्या? मैं जब यूनिवर्सिटी से आई थी तो रिमशा आपी और सानिया आपी के बच्चे भी बाहर खेल रहे थे, और उनकी आवाज़ें भी बीजान के कमरे से आ रही थी। लेकिन जब मैं फ्रेश होकर आई तो वो लोग हैं ही नहीं। वो हैरानी से उनसे पूछने लगी, हाँ वो लोग एयरपोर्ट गए हैं, सलार आज आ रहा है ना इसीलिए। मैमूना बेगम की बात पर वो चौंक कर उन्हें देखने लगी, जो कि चूर निगाहों से उसे देख रही थी। कल तक तो पता भी नहीं था किसी को, आज अचानक कैसे? उसने बात को अधूरा छोड़ उनको सवालिया नजरों से देखा। उनकी धड़कन जैसे रुक रुक कर चल रही थी। हाँ, बस उसने सरप्राइज दिया। सुबह उसकी कॉल आई थी कि शाम की फ्लाइट से आ रहा है। सोबिया बेगम ने उसकी बात का जवाब देते खाना उसके सामने रखा, और अब तो उसे ऐसा लग रहा था कि ये खाना उसके हलक से आगे ही नहीं जाएगा। फिर भी जहर मारकर उसने 2-3 नवाले लिए और अपने कमरे की जानिब बढ़ गई। पीछे से सोबिया बेगम और मैमूना बेगम उसे आवाज़ें देती रह गई। उसके हलक में जैसे आंसू का गोला फंसा हुआ था। अपने आप को वो कंपोज करती कमरे से मुंसलिक बालकनी में जाकर खड़ी हुई, और अपने आंसू को काबू करते ठंडी सांसें अपने अंदर उतारने लगी, मगर सीने में भरती घुटन से जैसे उसकी सांसें बंद हो रही थी। और वो माजी की 5 साल पहले की यादों को, जिनको वो भुला चुकी थी, फिर उसी तकलीफ दा माजी की यादों में खो सी गई थी। 5 साल पहले वो भागती हुई सीढ़ियां उतर रही थी और सामने से आते वजूद से बुरी तरह टकराई थी। क्या पागलों की तरह भागती आ रही हो? छोटी नहीं हो अब तुम, जो हमेशा हवाई घोड़े पर सवार रहती हो। सलार शाह ने उसे कंधों से थामे गुस्से से भरी निगाहों से देखा। सलार शाह को देखते हुए कि जैसे हवाइयां उड़ने लगी थी। वो मैं उसे जैसे कोई बात ही नहीं सूझ रही थी। वो तरफ्फुर से उसे देखता, हल्का सा झटका देकर उसे छोड़ता, उसकी साइड से निकलता चला गया। जमान शाह और फहमीदा बेगम के 2 बेटे और 1 बेटी थी, अरमान शाह, रेहान शाह और फरीहा शाह। अरमान शाह घर के सबसे बड़े बेटे थे। उनसे छोटी फरीहा बेगम थी, जिनकी शादी जमान शाह ने अपने दोस्त के बेटे से की थी। और फिर सबसे छोटे रेहान शाह थे। सोबिया बेगम और मैमूना बेगम भी सगी बहनें थी। सोबिया की अरमान शाह और मैमूना की रेहान शाह से शादी कुछ साल के वक्फे से हुई थी। अरमान शाह और सोबिया बेगम के 5 बच्चे थे। सबसे बड़ी रिमशा, फिर सानिया, और फिर सलार शाह, फिर निहाल शाह और सबसे छोटी फरियाल शाह। फरियाल शाह घर भर में सबसे छोटी और घर भर की लाडली थी। रेहान शाह और मैमूना बेगम की सिर्फ एक बेटी हुरिया शाह थी। फरिया बेगम, जिसकी शादी जहांगीर खान से हुई थी, उनके 3 बच्चे से सबसे बड़ा अजमीर खान, और उससे छोटी अमल खान जो कि हुरिया की ही हम उम्र थी, और सबसे छोटा शाहवेज खान जो कि फरियाल से 1 साल ही बड़ा था। जमान शाह की वफात 10 साल पहले ही हो चुकी थी। हुरिया शाह और अमल खान एक ही कॉलेज जाती थी, और इनका आखिरी साल चल रहा था। हुरिया अपना सांस बहाल करती बीजान के कमरे की जानिब आई, तो अंदर से आती आवाजों में अपना नाम सुनकर वो रुक गई, जिसमें बीजान बता रही थी कि सलार शाह और हुरिया की मंगनी हुरिया के पैदा होते ही जमान शाह ने कर दी थी, और अब वो चाह रही थी कि उनकी बाकायदा मंगनी को अनाउंस किया जाए। वो अपनी बढ़ती हुई धड़कनों को संभालती अपने कमरे की जानिब आई, और दरवाजा बंद करती अपनी धड़कनों को संभालती अपनी साहस बान बहाल करने लगी, जो कि अटका हुआ था। उसे नहीं पता था कि वो खड़ूस कब उसके दिल पर कब्जा जमा गया था, अपने गुस्से समेत।
وہ جان ہی نہ پائی تھی کہ اب وہ اپنی خواہش کو اپنے پورا ہوتے دیکھ اس کی جیسے بازی ہی کھیل اٹھی تھی۔ اسے نہیں سمجھ آ رہا تھا کہ اپنی خوشی کا اظہار کس طرح کرے۔ اس نے فوراً سے اپنی اکلوتی رازدار عمل کو کال ملائی اور اس کی کال اٹھاتے اس نے ساری باتیں اس کو بتائی، اور اس کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ ہی نہیں تھا۔ اسے نہیں پتا تھا کہ اللہ اس کی خواہش بن مانگے اس طرح پوری کر دے گا۔ ان دنوں حوریہ جیسے ہواؤں میں اٹھ رہی تھی۔ وہ سالار کا ہر کام کرنے میں سب سے آگے پیش ہوتی تھی۔ ابھی تک سالار شاہ کو اس بارے میں کچھ علم نہیں تھا کہ گھر میں کیا باتیں چل رہی ہیں۔ وہ ان دنوں باہر جانے کی کوششوں میں لگا ہوا تھا تاکہ وہ باہر سے اپنی پی ایچ ڈی مکمل کر سکے اور وہیں اچھی کمپنی میں جاب کر کے وہیں سیٹل ہو سکے۔ وہ اپنا ایک الگ بزنس بلڈ کر سکے۔ سالار شاہ بچپن سے ہی بہت زیادہ ذہین اور پرسنجیدہ انسان تھا۔ اس کا ہمیشہ سے خواب رہا تھا کہ اپنے باپ دادا کا بزنس سنبھالنے کے بجائے اپنا ایک الگ بزنس بلڈ کرے، اور گھر والوں کا خیال تھا کہ اس کی جانے سے پہلے اس کی منگنی حوریہ کے ساتھ کر دی جائے۔ سالار اپنے ویزا کی کوششوں میں لگا ہوا تھا، اس لیے گھر میں کیا چل رہا ہے اس بارے میں اسے کچھ نہیں پتا تھا۔ ابھی بھی وہ دیر رات گھر واپس آیا اور آتے ہی کھانا کھایا اور کمرے میں چلا گیا۔ صوبیہ بیگم چونکہ اس کے انتظار میں بیٹھی تھی، اس کے کمرے میں جاتے ہی وہ چائے بنا کر اس کے کمرے میں لے آئی تاکہ آرام سے بیٹھ کر بات کی جائے۔ چائے اس کے پاس ٹیبل پر رکھتی اس کے پاس بیٹھ گئی، چونکہ لیپ ٹاپ پر کچھ کام کرنے میں مصروف تھا۔ ان کے بیٹھتے وہ سمجھ گیا کہ ان کو شاید کوئی بات کرنی ہے۔ وہ لیپ ٹاپ بند کرتا ان کی جانب متوجہ ہوا۔ خیریت ہے نا ماں؟ آپ کو کوئی بات کرنی ہے؟ اس نے ان کو سوالیہ نظروں سے دیکھتے ہوئے پوچھا۔ ہاں خیریت ہی ہے، تم بتاؤ تمہارا ویزا کا کیا بنا؟ صوبیہ بیگم نے پوچھا تو انہیں اس بارے میں تفصیل سے بتانے لگا۔ تھوڑی ادھر ادھر کی باتوں کے بعد وہ اصل میں جو بات کرنے آئی تھی اس کی طرف آئی۔ بیٹا، تمہارے آغا جان نے تمہارے بچپن میں ایک فیصلہ کیا تھا۔ اب جب کہ تم بڑے ہو گئے ہو اور تم باہر جا رہے ہو، پتہ نہیں تم کب واپس آؤ، تو ہم نے سوچا کہ اب اس فیصلے کو پایا تکمیل پہنچانے کا وقت آ چکا ہے۔ ان کی بات پر سالار چونک کر ان کی جانب دیکھنے لگا۔ ایسی کون سی بات ہے ماں؟ آپ کھل کر کیجیے۔ دراصل تمہارا اور حوریہ کا، جب حوریہ پیدا ہوئی تھی تو تمہارے آغا جان نے حوریہ کو تمہارے لیے مانگ لیا تھا۔ ان کی بہت خواہش تھی کہ تمہارا اور حوریہ کا نکاح ہو، لیکن اس وقت تم لوگ چھوٹے تھے، تو اس لیے اس بات کو ملتوی کر دیا گیا کہ جب حوریہ بالغ ہو جائے گی تب تم دونوں کا نکاح ہوگا۔ لیکن اب جب کہ تم لوگ جوان ہو گئے ہو اور اب وقت آ گیا ہے کہ تم دونوں کا نکاح کر دیا جائے تمہارے جانے سے پہلے۔ انہوں نے بات مکمل کرتے سالار کی جانب دیکھا، جس کا چہرہ ان کی بات پر دھواں دھواں ہو رہا تھا، جیسے وہ ضبط کے آخری مراحل میں ہو۔ یہ کیسی باتیں کر رہے ہیں آپ؟ اور میری زندگی کا فیصلہ کوئی بھی میرے پوچھے بغیر کیسے کر سکتا ہے؟ جب آغا جان یہ فیصلہ کر رہے تھے تو آپ لوگوں میں سے کسی نے انہیں نہیں روکا؟ ہمارے معاشرے میں یہ دقیانوسی رسمیں کب ختم ہوں گی؟ اور حوریہ مجھ سے 7 سال چھوٹی ہے، آپ لوگوں نے سوچ بھی کیسے لیا؟ اور دوسرا، آپ مجھے جانتے ہیں کہ مجھے ابھی شادی نہیں کرنی۔ ابھی میں اپنی پی ایچ ڈی مکمل کروں گا اور بعد میں اپنا بزنس بلڈ کروں گا، اور جب شادی کا وقت آئے گا تب کروں گا، لیکن وہ بھی حوریہ سے نہیں، میں اپنی پسند سے شادی کروں گا، اور ایسی لڑکی سے کروں گا جو کہ بہت پڑھی لکھی ہو اور بہت میچور ہو اور میرے ساتھ قدم سے قدم ملا کر چل سکے۔ مجھے شرم محسوس ہو رہی ہے آپ کی بات سے۔ آپ لوگوں نے ایسا سوچ بھی کیسے لیا، وہ بھی اس جاہل سی لڑکی کے لیے جس کا ابھی بچپن ہی ختم نہیں ہو رہا؟ نہ اس کو پڑھائی کا شوق ہے، بس آوارہ پھرتی رہتی ہے سارا دن گھر میں۔ اگر ایسا ہی آپ کو بے وقوف بہو بنانے کا شوق ہے تو نہال میں اور اس میں زیادہ عمر کا فرق نہیں ہے، 2 سال کا ہی فرق ہے، اس سے کر دے اس کی۔ سالار شاہ کی بات پر وہ جو تیمی کو ڈھونڈتی اس طرف آئی تھی، اپنا نام سنتے رک گئی، اور سالار شاہ کی پوری بات سن کر اسے ایسا لگا جیسے زمین اس کے پاؤں کے نیچے سے نکل گئی ہو۔ اپنے ٹوٹے پھوٹے دل اور قدموں کو سنبھالتی واپس اپنے کمرے کی جانب آئی اور دروازہ بند کرتی دروازے کے ساتھ ٹیک لگائے بیٹھتی چلے گئی۔ آنسو اس کی آنکھوں سے نہ چاہتے ہوئے بھی بہ رہے تھے۔ اس دشمن جان کے لیے ایک آنسو بھی نہیں بہانا چاہتی تھی، لیکن وہ ان آنسو کا کیا کرتی جو کہ اس کی بے قدری پر بہتے ہی چلے جا رہے تھے۔ اور آج 5 سال بعد جب وہ واپس آ رہا تھا تو اس کا دیا ایک ایک درد اور کہا ایک ایک لفظ اس کے زخموں کو پھر سے ادھیڑ رہا تھا۔ 5 سال پہلے وہ تو اپنا فیصلہ سنا کر چلا گیا تھا، لیکن پیچھے اس پر کیا گزری یہ وہ جانتی تھی یا اس کا رب۔ اس نے اپنے آپ کو سنبھالتے 5 سال لگا لیے تھے، اور آج وہ ان سے زخموں کو ادھیڑنے کے لیے آ رہا تھا،
اور وہ سمجھ رہی تھی کہ اب اسے کوئی فرق نہیں پڑے گا، لیکن آج پھر سے وہی درد، وہی وہی سب کچھ محسوس ہو رہا تھا، اور اس کے کہے الفاظوں کا آج بھی وہی درد، اسے اپنا دل ڈوبتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ باہر سے آتی آوازوں سے وہ سمجھ گئی کہ وہ لوگ ایئرپورٹ سے واپس آ گئے ہیں۔ سب کی باتوں کی اور کہکوں کی آوازیں اس کے کمرے تک سنائی دے رہی تھی۔ ان سب کی آوازیں اسے ہتھوڑے کی طرح اپنے سر پہ لگ رہی تھی۔ رات میں فریال اس کو کھانے کے لیے بلانے آئی، لیکن وہ سر درد کا بہانہ بنا کر لیٹی رہی۔ وہ اس وقت سالار شاہ کا سامنا کرنے کی پوزیشن میں نہیں تھی، لیکن آخر کب تک وہ بھوکی رہ سکتی تھی؟ دوپہر بھی وہ کچھ کھا نہیں پائی تھی، اس لیے بھوک سے بس ہو گئی تھی۔ جب اسے لگا کہ باہر اب کوئی نہیں ہے، سب اپنے اپنے کمروں میں جا چکے ہیں، تو چپکے سے اٹھی اور کچن کی جانب بڑھ گئی۔ اب وہ اس ایک شخص کے لیے اپنی بھوک کو کب تک قربان کرتی؟ وہ کچن کی جانب آئی۔ پورے گھر میں سناٹا چھایا ہوا تھا، سب سونے کے لیے جا چکے تھے۔ اسے شکر کیا، وہ شامی کباب اور بریانی گرم کرتی وہی کرسی پر بیٹھ گئی۔ سالار شاہ رات کا کھانا اور سب سے گپ شپ کرنے کے بعد اب کمرے میں بیٹھا، اپنے کلائنٹ سے پروجیکٹ ڈسکس کرتا، ان کو ہدایت دیتا۔ اب وہ تھک کر لیٹ گیا تھا، کل سے وہ سو بھی نہیں پایا تھا۔ کل سے پاکستان آنے کی تیاری، اور پھر صبح سے وہ فلائٹ میں بیٹھا، اور اب گھر آ کے بھی وہ سب کے ساتھ بیٹھا رہا تو آرام کرنے کا ذرا بھی ٹائم نہیں ملا تھا۔ لیکن سر میں اتنا شدید درد تھا کہ اتنے درد میں اس کو نیند آنا بھی مشکل تھا جب تک وہ ایک کپ کافی کا نہ پی لیتا۔ لیکن وہ اس ٹائم کس کو کہتا؟ سب سو چکے تھے، اس لیے وہ کافی بنانے کی نیت سے کچن کی جانب آیا۔ قدموں کی آواز پر ہوریا نے سر اٹھا کر دروازے کی جانب دیکھا، اور وہاں کھڑے وجود کو دیکھ وہ جیسے ساکت رہ گئی۔ وہ جتنا چاہتی تھی کہ ابھی سامنا نہ ہو، اتنا ہی جلدی ہو گیا۔ دروازے سے اندر آتے سالار کی نظر اس پر پڑی تو وہ چونک سا گیا۔ یہ تو وہ لگ ہی نہیں رہی تھی جسے میں 5 سال پہلے چھوڑ کر گیا تھا، یہ تو کوئی اور ہی ہے، کوئی اور ہی ہوریا لگ رہی ہے۔ وہ اپنے آپ کو سنبھالتی اسے مکمل طور پر نظر انداز کیے کھانے کی طرف متوجہ ہو گئی۔ لگتا ہے سلام کرنا بھی بھول گئی ہو تم، ان مینرڈ تو تم پہلے بھی تھی، لیکن سلام تو کیا جا سکتا ہے۔ کھانے پر بھی سب تھے اور تم نہیں تھی، اور اب بے وقت بیٹھی کھا رہی ہو۔ وہ فریج سے دودھ نکالتا چولہے پر رکھتا، ساتھ ساتھ اس کو سنا رہا تھا۔ جی ہاں، جیسے آپ کے تانے مارنے کی عادت ابھی تک ختم نہیں ہوئی ہے، وہ جلے کٹے انداز میں بولتی، اپنے کھانے کی پلیٹ اٹھاتی، اٹھ کھڑی ہوئی۔ اس ٹائم اس کے منہ لگ کر اپنا موڈ اور خراب نہیں کرنا چاہتی تھی۔ تمیز نہیں ہے تمہیں؟ ایک اس طریقے سے تم مجھ سے بات کر رہی ہو؟ وہ غصے سے اس کی جانب دیکھتے ہوئے بولا۔ اس کی کوئی بھی بات کا جواب دیے بغیر کچن سے نکلتی چلی گئی اور اپنے کمرے کی جانب بڑھ گئی۔ سالار شاہ کو اس کا اس طرح نظر انداز کرنا انتہائی کھلا تھا، اور وہ اپنے آپ کو قابو کرتا ضبط کے گھونٹ پی کر رہ گیا۔ صبح وہ یونیورسٹی کے لیے تیار ہوتی نیچے ڈائننگ ہال میں آئی اور سب کو سلام کرتی کرسی کھسکا کر اس پر بیٹھ گئی۔ سالار شاہ کے علاوہ ڈائننگ ہال میں سب موجود تھے۔ بیٹا، اب تمہارے سر کا درد کیسا ہے؟ رات بھی تم نے کھانا نہیں کھایا؟ صوبیہ بیگم نے محبت سے اس کی جانب دیکھتے جوس کا گلاس اس کی طرف بڑھایا۔ آپ کی لاڈلی رات 1 بجے کھانا کھا رہی تھی، آپ فکر مت کریں، یہ صرف بہانے ہیں اس کے۔ سالار شاہ نے سیڑھیاں اترتے اس کی بات کا جواب دیا، ان کے ساتھ ہی کرسی کھسکاتا وہیں بیٹھ گیا۔ بری بات بیٹا، ایسے نہیں کہتے، اس کی طبیعت صبح سے ہی ٹھیک نہیں تھی۔ صوبیہ بیگم کی بات پر وہ استحاضی انداز میں ہنسا اور کھانے کی جانب متوجہ ہو گیا۔ ہوریا ضبط کے گھونٹ پیتی اپنا جوس کا گلاس خالی کرتی اٹھ کھڑی ہوئی۔ بیٹا ٹھیک سے کھاؤ، ابھی ٹائم پڑا ہے، آج ڈرائیور نہیں آیا تو تمہیں سلاد چھوڑ آتا ہے، تب تک سالار بھی ناشتہ کر لے اور تم بھی ٹھیک سے بیٹھ کر ناشتہ کرو۔ میمونہ بیگم نے اسے اٹھتے دیکھا اور بولا، کیوں، باقی لوگ کہاں ہیں؟ نہال کہاں ہے؟ اس کے ساتھ چلی جاؤں گی۔ نہال تو کب کا آفس کے لیے نکل گیا ہوا ہے، آج کوئی ضروری میٹنگ تھی، اور تمہارے بابا اور تایا بھی تبھی چلے گئے تھے۔ میمونہ بیگم نے اسے گہری نگاہوں سے دیکھتے ہوئے کہا، ٹھیک ہے، پھر میں رکشہ سے چلے جاتی ہوں۔ وہ ان کی نگاہوں کو نظر انداز کرتی باہر کی جانب بڑھ گئی۔ پیچھے میمونہ بیگم اسے آوازیں دیتی رہ گئی۔ سالار شاہ اپنی اس توہین پر صبر کے گھونٹ پی کے رہ گیا۔ ریلیکس آنی، میں دیکھتا ہوں اسے، آپ فکر مت کیجیے، میمونہ بیگم کو تسلی بھرے انداز میں کہتا اس کے پیچھے باہر کی جانب بڑھ گیا۔ وہ گاڑی نکالتا اس کے پیچھے آیا جو روڈ پر چلتی جا رہی تھی۔ اپنے پاس گاڑی رکنے کی آواز پر اس نے مڑ کر دیکھا۔ بیٹھو جلدی، اندر میرے پاس زیادہ ٹائم نہیں ہے، جلدی کرو۔ سالار شاہ نے گاڑی اس کے پاس روکتے غصے بھرے انداز میں کہا، میں خود جا سکتی ہوں، مجھے آپ کے کسی بھی احسان کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اور ہاں، آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے نا
تو میرے منہ لگ کر اپنا قیمتی ٹائم برباد مت کرے۔ وہ انتہائی کڑوے لہجے میں بولتی آگے بڑھ گئی۔ حوریا کی بات پر سالار شاہ کا دماغ جیسے کھول اٹھا۔ وہ گاڑی سے نکلتا باہر اس کے پیچھے آیا اور جھٹکے سے اسے بازو سے پکڑ کر روکا۔ تمہیں سنائی نہیں دے رہا میں تمہیں کیا کہہ رہا ہوں؟ وہ دانت پیس کر بولا، نہیں مجھے نہیں سنائی دے رہا۔ اور آپ ہوتے کون ہیں مجھے اس طرح ہاتھ لگانے والے؟ آپ کی ہمت کیسے ہوئی مجھے چھونے کی؟ اس سے اپنا ہاتھ چکے سے چھڑواتے ہوئے وہ تنفر سے بولی تھی۔ اچھا ایسا ہے تو پھر ٹھیک ہے۔ اسے بازو سے گھسیٹتا ہوا گاڑی تک لایا اور اگلی سیٹ کا دروازہ کھولتا اسے اگلی سیٹ پر دھکیلتا خود ڈرائیونگ سیٹ پر آ کر بیٹھ گیا، اور وہ اس کی اس حرکت پر شاکڈ ہو گئی تھی۔ پھر ہوش میں آتے زور لگا کر گاڑی کا دروازہ کھولنے کی بھرپور کوشش کرنے لگی، لیکن دروازہ اس نے آٹو لاک کر دیا تھا۔ یہ کیا بدتمیزی ہے؟ آپ میرے ساتھ اس طرح زبردستی نہیں کر سکتے۔ آپ ہوتے کون ہیں؟ میں وہ 5 سال پہلے والی حوریا نہیں ہوں جو کہ آپ سے ڈر کے اور سہم کے چپ ہو جاؤں گی اور آپ کی چپ چاپ سنوں گی۔ فوراً گاڑی روکے، مجھے آپ کے ساتھ کہیں نہیں جانا۔ اور ہاں مجھے بھی دکھ ہو رہا ہے کہ تم وہ حوریا نہیں ہو، لیکن ہاں اس سے بھی بدتر ضرور ہو چکی ہو۔ اس کی بات پر وہ غصے سے اسے جواب دیتا گاڑی سٹارٹ کر گیا۔ جی ہاں، آپ کے بگول میں تو سٹارٹ سے ہی جاہل ہوں، تو جاہل بدتمیز اور بدتر ہوتے ہی ایسے ہیں، اور میں ہوں آپ کے لیے، تو ہاں میں ہوں، اور آپ کو تو میں اچھی لگتی بھی نہیں ہوں کبھی، تو آپ کو کیوں بٹھانا ہے مجھے اپنی گاڑی میں؟ آپ ہمیشہ سے مجھ سے نفرت کرتے ہیں، ہمیشہ سے، اور آپ کے نزدیک تو میں بے وقوف تھی جس سے رشتہ باندھنا بھی آپ کی توہین تھا۔ غصے سے بولتے اس کی آواز بڑھا سی گئی اور اپنے آنسو ضبط کرتی وہ کھڑکی سے باہر دیکھنے لگی۔ اس کی بات پر وہ چونکتا اس کی طرف دیکھنے لگا۔ وہ سمجھ گیا کہ 5 سال پہلے اس کی باتیں اس کی ماں سے جو ہو رہی تھی اس نے سن لی ہوں گی۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہتے دیکھ اس کے دل کو کچھ ہوا، لیکن اپنے آپ کو کنٹرول کر گیا۔ تو تم یہ جاہلوں والی حرکتیں نہیں کر رہی ہو کیا؟ خود بتاؤ۔ اور اب تو تم بدتمیز بھی ہو گئی ہو۔ تمہاری وجہ سے آنی اتنی پریشان ہو رہی تھی اور تم ان کی بات سنے بغیر گھر سے نکل آئی۔ مجھے بھی کوئی شوق نہیں ہے تمہیں ساتھ لے کر جانے کا، لیکن کیا کروں، مجبوری ہے۔ اس کی کسی بات کو اس نے کوئی جواب دیے بغیر باہر آتے جاتے لوگوں اور گاڑیوں کو دیکھنے لگی، اور اس کی یونیورسٹی آتے اس نے گاڑی روکی اور فوراً سے گاڑی سے اتری اور پیچھے دیکھے بغیر اندر یونیورسٹی کی جانب بڑھ گئی کہ کہیں اسے پھر سے روک نہ لے۔ اور اس کے اترتے ہی سالار شاہ نے ٹھنڈی سانس اپنے اندر اتاری اور زن سے گاڑی آگے بڑھا لے گیا۔ پھر وہ یہاں پاکستان میں اپنا بزنس سیٹل کرنے میں اتنا مصروف ہوا کہ دن ہفتوں میں اور ہفتے مہینوں میں گزر گئے۔ حوریا کا بھی آخری سیمسٹر چل رہا تھا اور وہ اس میں مصروف تھی۔ ان دونوں کا سامنا کبھی کبھار رات کی ڈنر پر ہو جاتا تھا۔ حوریا اسے دیکھ کر اندیکھا کر دیتی تھی، اگر وہ کوئی بات کہہ بھی دے تو ہمیشہ نظر انداز کر کے آگے بڑھ جاتی تھی۔ وہ اس کی کسی بھی بات کا جواب دینا مناسب ہی نہیں سمجھتی تھی۔ سالار شاہ کو پاکستان آئے 2 مہینے ہو گئے تھے اور اب اس نے اپنا بزنس بھی پاکستان میں سیٹل کر لیا تھا۔ آج حوریا اور عمل کا رزلٹ آنا تھا۔ عمل رات سے ان کی طرف آئی ہوئی تھی۔ آج ویکینڈ تھا اور تقریباً سب مرد آج جلدی گھر آ گئے تھے۔ رمشا آپی اور ثانیہ آپی بھی اپنے بچوں سمیت آئی ہوئی تھی۔ فریحہ پھوپھا بھی اب ازمیر خان کے ساتھ آئی ہوئی تھی۔ شاویز اور عمل رات سے ہی آئے ہوئے تھے۔ سب بڑے اپنی اپنی محفلیں جمائے بیٹھے تھے۔ سالار ابھی تک آفس سے نہیں آیا تھا۔ نہال، شاہویز اور فریال ان کے سروں پر بیٹھے تھے اور ان کی واٹ لگا رکھے کیونکہ ان دونوں کا آج فائنل سیمسٹر کا رزلٹ آ رہا تھا۔ نہال اپنا لیپ ٹاپ کھولے بیٹھا تھا اور سب اس کے ارد گرد جمع تھے۔ حوریا اور عمل اپنی آنکھیں نیچے ورد کرنے میں مصروف تھی۔ اور پھر آخر کار رزلٹ آ گیا۔ عمل بہت اچھے نمبروں سے پاس ہوئی تھی اور حوریا نے اس سیمسٹر میں ٹاپ کیا تھا۔ عمل نے اسے گلے لگایا اور خوشی سے اس کے آنسو بہنے لگے۔ شاویز اور فریال بھاگتے ہوئے باہر بڑے لوگوں کو خبر دینے چلے گئے، ارے پگلی اب ٹریٹ تیار رکھنا، وہ بھی 5 اسٹار ہوٹل میں۔ اور عمل تم نے تو میری ناک پٹوا دی، نہال اس کو کہتا اب عمل کو چھیڑنے میں مصروف ہو گیا۔ تم سے تو اچھے لیے ہیں میں نے، پھر بھی تم تو بامشکل پاس ہوئے تھے۔ اس کی بات پر اس نے منہ بناتے ہوئے جواب دیا۔ اتنی دیر میں سب بڑے باہر اندر کمرے میں آ گئے۔ سب نے انہیں مبارکباد دی اور حوریا سب کے گلے لگتی بہت خوش تھی۔ آج جیسے اس کے دل کو سکون ہو گیا تھا۔ وہ سب کو دکھانا چاہتی تھی کہ اتنی نکھٹو اور نالائق نہیں تھی، اور خاص کر اس انسان کو جو اس وقت ادھر موجود نہیں تھا۔ رات کو ازمیر اور نہال کے ساتھ گھر کے بڑے بزرگوں کے علاوہ سب ڈنر کے لیے باہر جانے والے تھے۔
سالار آج ابھی تک گھر واپس نہیں آیا تھا۔ وہ سب تیار ہوتے باہر نکلے تو سالار شاہ کی گاڑی گر کے اندر داخل ہوئی۔ خیریت، یہ فوجیں کہاں جا رہی ہیں؟ سب کو سلام کرتے اس نے ان سب کی طرف سوالیہ انداز میں دیکھتے ہوئے پوچھا۔ ہاں بس عمل اور حوریہ کا رزلٹ آیا تھا نا، تو بس اسی خوشی میں ہم سب باہر ڈنر کرنے کے لیے جا رہے ہیں۔ ازمیر خان نے اس کے گلے ملتے جواب دیا۔ جی ہاں، اور آپ کو پتا ہے ہماری حوریہ آپی نے اپنے سیمسٹر میں ٹاپ کیا ہے۔ فریال حوریہ کے بازو میں بازو ڈالتی اسے فخر سے بتانے لگی۔ اس کی بات پر سالار شاہ حوریہ کی طرف سے حیرانگی سے دیکھنے لگا کہ یہ کیسے مل گئی ہیں؟ یہ تو وہی ہے جو مشکل پاس ہوا کرتی تھی۔ آ جاؤ تم بھی، ہم ڈنر کے لیے جا رہے ہیں۔ تم بھی اپنی گاڑی میں کچھ لوگ کو بٹھا لو اور چلو، کھلے ہو کر تو چلے جائیں گے نا۔ ازمیر کے کہنے پر اس بات پہ سر ہلاتا گاڑی کی طرف مڑ گیا اور گاڑی باہر نکالنے لگا۔ ثانیہ اپنے بچوں سمیت اور ساتھ شاہریز اور ازمیر کی گاڑی میں بیٹھ گئی۔ ریمشا اور اس کے بچے اور ساتھ میں عمل نہال کی گاڑی میں بیٹھ گئے۔ فریال سالار کی گاڑی میں پہلے ہی بیٹھ چکی تھی اور بچی حوریہ تو دیکھ رہی تھی کہ اسے کہاں بیٹھنا ہے۔ وہ نہال کی گاڑی کی طرف آئے لیکن انہوں نے جگہ نہ کہہ کر اس کو سالار کی گاڑی کی طرف بھیج دیا۔ وہ مرتے کیا نہ کرتے اس کی گاڑی کی طرف آگے اور گاڑی کے پیچھے والا دروازہ کھولتی اس میں بیٹھ گئی۔ فریال آگے سالار کے ساتھ بیٹھی ہوئی تھی اور گاڑی اپنی منزل کی طرف رواں ہوئی۔ گاڑی میں بیٹھی بالکل خاموش چھائی ہوئی تھی۔ فریال کبھی کوئی نہ کوئی بات ہلکی پھلکی کر دیتی تھی مگر وہ خاموشی سے باہر کی جانب دیکھ رہی تھی۔ سالار شاہ گاڑی کے شیشے سے اس کو پیچھے سے گاہے بگاہے دیکھ رہا تھا اور اس کے فیس کے ایکسپریشنز نوٹ کر رہا تھا۔ مطلوبہ منزل آنے پر سب اپنی اپنی گاڑی سے اترے اور اندر کی جانب بڑھ گئے۔ ڈنر کرنے کے بعد سب لوگ گھر جانے کے لیے اٹھ کھڑے ہوئے تھے۔ سب لوگ جیسے آئے تھے اسی طرح ان کی گاڑیوں میں بیٹھنے لگے۔ حوریہ کی پوری کوشش تھی کہ وہ سالار کی گاڑی میں نہ بیٹھے مگر سب پہلے ہی اپنی اپنی جگہ پر بیٹھ چکے تھے۔ فریال بھی جلدی سے پیچھے والا دروازہ کھولتی اس میں بیٹھ گئی۔ وہ بھی پیچھے والا دروازہ کھول کر بیٹھنے لگی کہ سالار کے پکارنے پر رک گئی۔ آگے آ کر بیٹھو تم دونوں میں سے کوئی، میں تم لوگوں کا ڈرائیور نہیں ہوں۔ حوریہ آپی اب تو میں بیٹھ گئی ہوں، اب پلیز آگے بیٹھ جائیں۔ اس کے کہنے پر وہ نہ چاہتے ہوئے بھی آگے کی جانب بڑھ گئی اور دروازہ کھولتی اس میں بیٹھ گئی۔ کچھ دیر گاڑی میں بالکل خاموشی چھائی رہی جس خاموشی کو سالار شاہ کی آواز نے توڑا۔ آئس کریم کھائے گا کوئی؟ اسے کر رکھے اسے حوریہ کی جانب دیکھتے ہوئے ان دونوں سے پوچھا تھا۔ حوریہ انکار کرنے ہی والی تھی کہ فریال نے پرجوش انداز میں ہاں کر دی اور شخص کے ساتھ اسے ایک پل بیٹھنا گوارا نہیں ہو رہا تھا مگر فی الحال فریال کے سامنے وہ کچھ کہہ نہیں سکتی تھی۔ سالار شاہ نے آئس کریم پارلر کے سامنے گاڑی روکی اور ان دونوں کو لیتا اندر کی جانب بڑھ گیا۔ تم دونوں کون سا فلیور لوگی؟ وہ مینیو چیک کرتا ان دونوں سے پوچھنے لگا۔ فریال نے اپنی پسند کا فلیور بتایا مگر حوریہ خاموش رہی۔ تم کون سا فلیور لوگی یا پھر میں اپنی پسند کا کچھ منگوا لوں؟ میں آپ کی پسند کو کیوں لوں گی؟ آپ کسی کی پسند کو کچھ لیتے ہو کیا؟ اور ویسے بھی مجھے نہیں کھانی اس لیے میں چپ ہوں۔ اس کے پوچھنے پر حوریہ نے بمشکل اپنا لہجہ نارمل لکھنے کی کوشش کی۔ اس کے جواب پر سالار شاہ کا دماغ خراب ہو گیا۔ وہ اتنے دن سے اس کا یہ فضول سا ایٹیٹیوڈ برداشت کر رہا تھا لیکن فی الحال فریال ساتھ تھی تو وہ چپ کر گیا۔ ہوئی آپی کو مینگو فلیور پسند ہے بھائی۔ فریال نے ماحول میں موجود تناؤ کو کم کرنے کے لیے جواب دیا۔ سالار شاہ نے اسے خشمگین نگاہوں سے دیکھ رہا تھا جیسے کہہ رہے ہو کہ اب تم بچو مجھ سے۔ پھر وہ اٹھتا ہوا آرڈر دینے چلا گیا۔ اس نے فریال کے لیے اس کے لیے پسند کی آئس کریم کا آرڈر کیا اور اپنے لیے وہ حوریہ کے لیے اور اپنی پسند کی چاکلیٹ فلیور ایڈ کیا۔ بھائی حوریہ آپی کو تو چاکلیٹ فلیور بالکل بھی پسند نہیں ہے۔ کوئی بات نہیں، اب پسند آنے لگے گا، تم اپنا کھاؤ۔ اور فریال کو جواب دیتا آئس کریم کی طرف متوجہ ہو گیا۔ اس کی بات پر حوریہ کو بہت غصہ آیا لیکن وہ اپنے آپ کو ضبط کر کے بیٹھی رہی۔ آئس کریم کو اس نے ہاتھ بھی نہیں لگایا تھا۔ آئس کریم ختم کرو حوریہ، ہمیں نکلنا ہے گھر کے لیے۔ اس کو خاموشی سے بیٹھے دیکھ دب کر بولا، میں نے آپ کو نہیں کہا تھا کہ آپ منگوائیں اور میں یہ نہیں کھاتی۔ فریال جلدی کھاؤ پلیز، گھر جانا ہے مجھے، سونا ہے جا کر، میں کل سے نہیں سو پائی۔ اس کو جواب دیتی ساتھ ہی فریال سے مخاطب ہوئی، حوریہ میں وارننگ دے رہا ہوں تمہیں، میرا ضبط مت آزماؤ۔ آئس کریم ختم کرو تو ہی یہاں سے جا پاؤں گی ورنہ بیٹھی رہو یہاں۔ سالار غصے بھرے انداز میں بولا، لیکن میں آئس کریم میں یہ چاکلیٹ فلیور نہیں کھاتی، یہ مجھے کڑوا لگتا ہے اور میں کڑوے لوگ اور کڑوی چیزیں دونوں سے دور رہتی ہوں۔ اس کی ترکی جواب دینے پر سالار نے بمشکل اپنے غصے کو کنٹرول کیا۔ فریال ان دونوں کو اس طرح لڑتے دیکھ گھبرا چکی تھی۔ کوئی بات نہیں گئے بھائی، ہم گھر کے لیے پیک کروا لیتے ہیں،
कोई ना कोई तो खा ही लेगा। पूरी आप भी मेरे साथ खा लेती है, वो ये वाला फ्लेवर भी खा लेती है। फरियाल ने माहौल की गर्मा गर्मी को दूर करने की नाकाम कोशिश की। सलार शाह का मूड इंतहाई खराब हो चुका था। वो इन दोनों को बाहर आने का कहता बाहर की जाने पड़ गया। फिर पूरा रास्ता उनकी कोई बात न हुई और घर आके भी वो खामोशी से अपने कमरे की जाने पड़ गया। दिन इसी तरह गुजरने लगे। रिजल्ट के बाद अब वो किसी न किसी कंपनी में इंटर्नशिप के लिए अप्लाई करने का ट्राई कर रही थी। अरमान शाह और रेहान शाह ने तो उसे बहुत कहा कि उनके साथ ऑफिस ज्वाइन कर ले, लेकिन वो कहती थी कि वो कहीं बाहर ट्राई करना चाहती है। और इसी तरह उसे एक बहुत बड़ी कंपनी से ऑफर हो और आज उसका वहां पहला दिन था। वो कमरे से निकलकर नीचे आई तो डाइनिंग टेबल पर सलार शाह बैठा नाश्ता करने में मसरूफ था। सोबिया बेगम और मेमूना बेगम भी नाश्ता करने में मसरूफ थी। उस दिन के बाद आज इनका सामना हो रहा था। वो खामोशी से कुर्सी खिसकाकर उस पर बैठ गए, उसे मुकम्मल तौर पर इग्नोर किए और नाश्ता करने में मसरूफ हो गए। वो गाहे बेगाहे उसके एक्सप्रेशंस नोट कर रहा था। तुम्हें अगर इंटर्नशिप करनी है तो मेरी कंपनी में कर लेती, सलार शाह ने माहौल की खामोशी को तोड़ते हुए कहा। उसकी बात पर वो चौंक कर उसे देखने लगी। अगर मुझे करनी होती तो मैं बाबा और ताया के साथ उनकी कंपनी में कर लेती, लेकिन फिलहाल मुझे बाहर कहीं ट्राई करना था, और मुख्तसर जवाब देती नाश्ता करने में मसरूफ हो गई। माहौल में एकदम से फिर से खामोशी छा गई थी। हूरिया अपना नाश्ता खत्म करती उठ खड़ी हुई और खुदा हाफिज कहती बाहर की जानिब बढ़ गई। सलार को पता था कि उसके साथ नहीं जाएगी, इसलिए ऑफर करके वो कोई भी बदमज़गी नहीं चाहता था। वो जितना उसके साथ सही रहने की कोशिश करता था, वो उतना ही उससे दूर होती जा रही थी। उसको जाते देख वो एक ठंडी सांस अपने अंदर उतारी और वो भी जाने के लिए उठ खड़ा हुआ और खुदा हाफिज कहता बाहर की जाने बढ़ गया। तस्मीन खान का रिश्ता उसकी फुप्फोजाद कजन से तय हुआ था और अगले महीने उसकी शादी थी। सब लोग इसी तैयारियों में मसरूफ थे। वो ऑफिस से वापस आई तो घर में बिल्कुल खामोशी छाई हुई थी। वो समझ गई कि सब लोग जरूर बाजार के होंगे। वो भी कुलीग्स के साथ लंच करके आई थी, इसलिए आते अपने कमरे की जानी पड़ गई। और फिर कुछ देर आराम करने के बाद वो बाहर आई, तब तक कोई भी वापस नहीं आया था। वो बीजान के कमरे की तरफ आई तो जायनवाज पर बैठी तस्वीर करने में मसरूफ थी। वो मुस्कुराती हुई उनके पास आई और उनकी गोद में सर रखे लेट गई। वो अपनी तस्वीर मुकम्मल करती उस पर फूंक मारती मुस्कुराती, आगे बेटा तुम खाना खाया तुमने? वो मोहब्बत से उसकी तरफ देखती उनसे पूछने लगी। जी बीजान, आज ऑफिस में कोलीग्स के साथ लंच किया था तो मैं खा आई हूँ। अब मैं चाय बनाने लगी थी, आपको पीनी है? बनाऊं आपके लिए भी? वो इनसे पूछती हुई उठ खड़ी हुई। नहीं बेटा, अभी थोड़ी देर पहले ही सकीना से बनवा कर मैंने पी है। अच्छा तुम ये बताओ, तुम्हें शादी के लिए कुछ नहीं लेना? सब रोज जाते हैं बाजार, तुम भी शॉपिंग करके आओ। तुम अच्छी मसरूफ हुई हो ऑफिस में, शादी के दिन करीब है, कुछ अपने लिए भी ले आओ। बीजान, ओ मेरी प्यारी बीजान, आपको मेरी कितनी फिक्र है। बस मेरा टाइम ही नहीं लग रहा, और वैसे भी मेरे बहुत से ड्रेसेस पड़े हुए हैं, उन्हीं में से मैं कोई पहन लूंगी। वो मोहब्बत से उनके गले में बाहें डालती, उनकी मोहब्बत और फिक्र पर मुस्कुराती। अच्छा वो सलार आया हुआ है चाय बनाने, जाओ उसके लिए भी बना देना। उसको हदायत देती वो वापस रकत बांध चुकी थी। उनकी बात पर बदमजासी हो गई और बाहर किचन की जाने पड़ गई। किचन में आके उसने अपने और सलार के लिए चाय बनाई और सकीना को आवाज देने लगी ताकि वो सलार के कमरे में उसको दे आए, मगर सकीना उसे कहीं भी नजर न आई। तो ना चाहते हुए भी चाय उठाकर सलार के कमरे की जाने पड़ गई और दरवाजा नॉक करके अंदर दाखिल हुई तो कमरे में कोई नहीं था। वॉशरूम से पानी गिरने की आवाजें आ रही थी। वो चाय टेबल पर रखती पलटने लगी तो फोन के बजने की आवाज पर उसने टेबल पर पड़े फोन की जानिब देखा। उस पर बहुत ही खूबसूरत लड़की की तस्वीर जगमगा रही थी और अलीना नाम लिखा हुआ था। फोन खुद से खुद ही बज बज के बंद हो गया। इतनी देर में वो गले में तौलिया डाले वॉशरूम से बाहर निकला और बाहर इसको अपने कमरे में देख को चौंक गया। वो बीजा ने कहा कि मैं आपको चाय दे आऊं, तो बस वही देने आई थी, मैं जा रही हूँ। वो घबरा कर नजरें झुकाती हुई बोली और इतने देर में फोन फिर से बजने लगा। उसकी गहरी निगाहों से उसे देखता, रुकने का इशारा करता, फोन की जानिब मुतवज्जा हो गया। उसके इशारों को नजरअंदाज करती सर झटकती बाहर की जाने पड़ने लगी तो उसने जल्दी से आकर उसका बाजू पकड़कर रोका और फोन कान से लगाए उसे तनबीही निगाहों से देखता पूरा था, जैसे कह रहा हूँ कि इस बार वो गलती मत करना। अलीना, मैं तुमसे बाद में बात करता हूँ, मैं जरा इस टाइम बिजी हूँ।
वो फोन रखता उसकी तरफ मुतवजा हुआ। आपको क्या बात करनी है मुझसे? मेरा नहीं ख्याल कि हम में कुछ ऐसी बात है कि बात की जाए। आप अपनी गर्लफ्रेंड से आराम से बात कर ले, कोई मसला नहीं है। उसके बाद मैं सलाड ने से घूर कर देखा। ये लड़की जानबूझकर उसका इम्तिहान लेने पर तुली हुई थी। क्या तुम मुझे बता सकती हो कि तुम्हें मुझसे क्या प्रॉब्लम है? मैं जब से आया हूँ वापस तुम्हारा मूड ही सेट नहीं हो रहा। हमेशा बदतमीजी से ही पेश आती हो। हमेशा इग्नोर करता हूँ कि ठीक हो जाओगी, मगर तुम वैसे की वैसी ही हो। ओह, ये कह भी कौन रहा है मुझे, जिनको खुद मुझसे हमेशा से ही प्रॉब्लम रही है? उसके बाद फिर वो तंजिया अंदाज में बोली तो वो गुस्से से उसे देखने लगा। तुम्हें पता है तुम मुझसे कितनी छोटी हो और तुम मुझसे किस अंदाज में बात करती हो? मेरी जगह कोई और हो तो कभी भी बर्दाश्त न करे। तो आपको किसने कहा है कि बर्दाश्त करे? जैसे आप पहले बर्दाश्त नहीं करते थे, अब भी मत करें। आपको क्या मजबूरी है जो आप बर्दाश्त करेंगे? वो तनफ्फुर से कहती ही दरवाजे की जानिब बढ़ गई। सलार शाह उसकी बात पर गुस्से से उसकी जानिब देखने लगा और उसका दरवाजा खोलता बाहर पकड़कर उसको दीवार के साथ लगा गया। हुरिया रेहान शाह। वो चबा चबा कर उसका नाम लेता हुआ बोला, तुम मेरे जब्त का बहुत इम्तिहान ले चुके हो, अब बस। मैंने इतनी नरमी कभी किसी को नहीं दिखाई, लेकिन तुम्हारे साथ मैं इतने दिन से नरमी बरत रहा था कि शायद तुम अपनी टून चेंज कर लो। लेकिन कुछ रस्सी टेढ़ी की टेढ़ी ही रहती है, कभी सीधी नहीं होती। लेकिन मुझे सीधा करना आता है। आइंदा तुमने मुझे इस टोन में मुझसे बात की तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। ये मैं तुम्हें लास्ट वार्निंग दे रहा हूं। और अपनी ये चाय भी उठाकर ले जाओ, मुझे नहीं पीनी तुम्हारे हाथ की चाय। वो एक झटके से उसे छोड़ता पीछे हुआ था और गाड़ी की चाबी उठाता बाहर निकल गया। इतनी तौहीन पर हुरिया की जैसे आंखें जल उठी थी। आंसू उसकी आंखों से बहने को तैयार थे। वो भागती हुई अपने कमरे में आई और दरवाजा बंद कर दी। कमरे के दरवाजे के साथ बैठती चली गई। उस शख्स को अपने 5 साल पहले की गई बातों पर जरा भी पछतावा नहीं था, बल्कि वो इसको झुकाना चाहता था। उस दुश्मन जान की बेहसी पर उसे बेदर्दी से अपने आंसू पूंछ डाले। और उसने वादा किया था अपने साथ वो इस शख्स के लिए एक आंसू भी नहीं बहाएगी। लेकिन आज आज सारे वादे टूटते हुए महसूस हो रहे थे। अगले दिन वीकेंड था। उसका ऑफिस से ऑफ था। अमल को मैमूना बेगम ने बुलाया था ताकि पूरिया को जाकर शॉपिंग करवा दे, क्योंकि उसको खुद तो कोई चाह ही नहीं थी बाजार जाने की। उन दोनों को शाहवेज मॉल छोड़ाया था और खुद वो अपने दोस्तों के साथ निकल गया था। वापसी में निहाल ने उनको पिक करने आना था। अमल के साथ वो शॉपिंग मॉल के अंदर दाखिल हुई। अमल ने भी उसकी उदासी नोट की। वो शॉपिंग में कोई दिलचस्पी नहीं ले रही थी। पूरिया, क्या हो गया तुम्हें? ऐसे मत करो, खुशी का मौका है, खुशी खुशी करो। ये सब कुछ ऐसे तुम्हें देखकर मुझे बहुत उदासी हो रही है। उसकी बात पर हुरिया की आंखें आंसू से भर गई। तुम ही बताओ मैं क्या करूं? मैं कहाँ गलत हूँ? इस शख्स को अपनी गलती का एहसास ही नहीं है। ये चीज मुझे खाई जा रही है, बल्कि ऊपर से मुझे ही एटीट्यूड दिखाते हैं कि हम उनसे बात नहीं करती। तुम्हें क्यों फर्क पड़ रहा है उनसे? तुम तो कहती थी कि अब तुम्हें कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हुरिया, प्लीज अपने आप को मजबूत करो। ऐसी छोटी छोटी बातों पर मत रो और भूल जाओ कि जो कुछ हुआ हो, और जिंदगी में आगे बढ़ो। सिर्फ एक शख्स पर दुनिया खत्म नहीं हो जाती है। क्या तुम अब भी उनसे प्यार करती हो? बताओ मुझे। अमल के पूछने पर उसने बेदर्दी से अपने आंसू पूछे और नफी भी सर हिलाया और बोली, नहीं, हरगिज नहीं। मेरे दिल में उनके लिए मोहब्बत तो क्या, नफरत भी नहीं है। मुझे उनसे बात करना भी पसंद नहीं है। वो खुद मुझसे बात करते हैं। तो बस, फिर अब तुम नहीं रोकी और मैं तुम्हें रोता हुआ ना देखूं। चलो, अब अपना मूड ठीक करो। सब देख रहे हैं कि पता नहीं क्या हो गया इस लड़की को। उसकी बात पर वो रोते रोते ही हंसती थी। फिर उसने खूब दिल जमा कर शॉपिंग की और फिर वो कुछ खाने के लिए पास ही एक रेस्टोरेंट में आ गई। निहाल को इन्होंने फोन करके बोल दिया था कि उनको पिक कर ले। खाने के बाद वो बैठी निहाल का इंतजार ही कर रही थी। लेकिन निहाल की जगह सलार को रेस्टोरेंट में आता देख पूरिया के माथे पर बल पड़ गए। अमल ने कनखियों से उसे देखा, रिलैक्स रहने का इशारा किया। सलार शाह ने गहरी नजरों से हुरिया की रोई रही आंखों को देखा, जिससे साफ लग रहा था कि कुछ देर पहले वो बरसात आकर गई है। वो इन दोनों को लेता गाड़ी की जानिब आ गया। हुरिया पीछे का दरवाजा खोलती गाड़ी में बैठ गई। गाड़ी में भी वो अमल से उसके घर वालों का हाल हवाल और हल्की फुल्की इधर उधर की बातें करने लगा। लेकिन हुरिया बिल्कुल खामोश थी। वो जैसे यहाँ थी ही नहीं और मुकम्मल तौर पर इग्नोर किए गाड़ी से बाहर देखने में मसरूफ थी। वो गाहे भी गाहे गाड़ी के बैक मिरर से उन पर नजर डाल लेता था, मगर
घर आने पर वो सबसे पहले गाड़ी से उतरी और अंदर खिंचाने पड़ गई, और अमल भी उसके पीछे पीछे अंदर चल दी। सलार की नजरों ने दूर तक उसका पीछा किया। अजमी की शादी के लिए घर के बड़े बुजुर्गों और सलार, हुरिया के अलावा सब एक हफ्ता पहले ही उधर जा चुके थे। अमल और पुप्पो ने सिर्फ भी बहुत फोर्स किया कि वो भी आए, लेकिन उसने कहा कि वो 1-2 दिन ही पहले आएगी, क्योंकि वो ऑफिस से इतने दिन छुट्टियां नहीं ले सकती। आज माइयों का दिन था, तो आज तो इसको जाना ही था। सुबह से कोई 10 बार अमल का फोन आ चुका था कि वो तैयार हो, शाहवेज उसको लेने आ रहा है। फिर वो शाहवेज के साथ खानविला आ चुकी थी। माइयों का फंक्शन का इंतजाम इन्होंने अपने लॉन में ही किया था। पूरिया ने आज गोल्डन और येलो कलर की अनारकली फ्रॉक पहन रखी थी और अपने लंबे बालों को पुष्ट पर खुला छोड़े लाइट सा मेकअप किए वो बहुत हसीन दिख रही थी। वो पहली बार इस तरह तैयार हुई थी, और ना वो हमेशा सिंपल सी रहती थी। जिसने भी देखा उसकी बलाएं उड़ी डाली। अमल ने भी गोल्डन और येलो कलर का उससे मिलता जुलता सा ड्रेस पहना था, और वो भी बहुत हसीन दिख रही थी। निहाल की नजरें तो उससे हट ही नहीं रही थी। निहाल ने जब से होश संभाला था, अमल के लिए उसके दिल में एक अलग सी फीलिंग थी, जिसका इजहार 1 साल से कर उसने कर दिया था, और दोनों तरफ से अब बराबर सब कुछ चल रहा था। मगर अभी तक किसी को भी इस चीज की भनक तक नहीं पड़ी थी। फंक्शन शुरू हुआ, सबने एक एक करके अजमी को उपटन लगाया। सलार ऑफिस से सीधा इधर ही आ गया था, और फ्रेश होकर कपड़े चेंज करके वो लॉन में आ चुका था। वो भी येलो कलर के कुर्ता शलवार में बहुत ज्यादा हैंडसम दिख रहा था। सबसे पहली नजर उसकी स्टेज पर अजमीर को उपटन लगाती हुरिया पर पड़ी। एक पल के लिए उसकी नजरें वापस पलटना भूल गई। वो बेखुद सा होता उसे देखने लगा। उसने सर झटकते अपने आप को कंट्रोल किया और स्टेज पर उपटन लगाने के लिए बढ़ गया। पूरे फंक्शन में उसकी नजर गाहे बेगाहे उस पर जाती रही थी, और अपनी फीलिंग समझने से कासिर था कि एकदम से उसे क्यों इतनी अच्छी लगने लगी है। मेहंदी पर भी उसने सी ग्रीन लहंगा पहना था, और बालों का जोड़ा बनाए वो बेइंतहा हसीन लग रही थी। उसकी नजरें तो जैसे उससे हट ही नहीं रही थी। वो अपने दिल के हाथों बेबस हो चुका था। आज बारात थी। वो तैयार होकर निहाल का इंतजार कर रही थी, क्योंकि उसने पिक करने आना था। बाकी सब लोग पार्लर तैयार होने के लिए गए हुए थे, लेकिन उसने घर तैयार होने को ही तरजीह दी थी। लेकिन आज उसने स्काई ब्लू शरारा जिप किया था, जिस पर वाइट मोतियों का काम बहुत नफासत से हुआ था, और वो इसमें बहुत हसीन लग रही थी। वो अब बैठी निहाल का इंतजार कर रही थी कि बाहर हॉर्न बजने की आवाज पर वो बाहर की जाने बढ़ गई। मगर वहां निहाल की जगह सलार को बैठी देख वो दंग रह गई। एक पल के लिए तो उसने सोचा कि वो वापस मुड़ जाए, लेकिन वो इस टाइम कोई बदमस्की नहीं चाहती थी, इसलिए खामोशी में गाड़ी में बैठ गई। उसे निहाल पर बेइंतहा गुस्सा आ रहा था कि अगर उसने नहीं आना था तो इसको कम से कम बता ही देता, और खुद ही किसी न किसी तरह आ जाती। इस शख्स का सामना तो वो करना नहीं चाहती थी। वो गाड़ी में बैठी तो उसने गाड़ी आगे बढ़ा दी। कुछ देर में गाड़ी बिल्कुल खामोशी छाई रही, जिसको सलार की आवाज से तोड़ा। अच्छी लग रही है तुम, उसने गहरी नजरों से उसे देखते हुए बोला। उसकी बात में हुरिया ने चौंक कर उसे देखा। मैं तो पहले से ही बहुत अच्छी हूँ। हाँ, सिर्फ आपको ही मैं बहुत खराब लगती हूँ, वो जले कटे अंदाज में जवाब देती बाहर की जाने देखने लगी। वो इसकी बात पर बेसाख्ता मुस्कुरा दिया। नहीं, अब बहुत अच्छी लग रही हो। हालांकि चेंज तो तुम में कोई भी नहीं आया, लेकिन पता नहीं, फिर भी तुम अच्छी लग रही हो, उसने मजाकिया अंदाज में उसे छेड़ते हुए कहा। तो हुरिया ने एकदम से गुस्से से उसकी जाने देखा। आप प्लीज मुझसे बात मत किया करें, मुझे आपसे बात करना भी पसंद नहीं है। आप प्लीज अगर मेरे सामने आए ना, तो मुझे खामोश खामोश रहा करें, मैं भी खामोश रहूंगी, वो गुस्से भरे अंदाज में बोली। तो सलार ने एकदम से संजीदा होकर उसकी तरफ देखा। हुरिया, तुम्हें मुझसे मसला क्या है? तुम्हारी मैं इतनी बार बदतमीजी बर्दाश्त कर चुका हूँ। अगर कुछ मजाक में कह दो तो वो भी तुम बर्दाश्त नहीं करती हो। मैं नॉर्मल रहने की तुम्हारे साथ कोशिश करता हूँ, मगर तुम बदतमीजी पर उतर आती हो, वो गुस्से से बोला। तो चुप, कोई जवाब दिए बगैर गाड़ी से बाहर की जानिब देखने लगी। वो जितने अच्छे मूड से आया था, अब इस लड़की ने उसका मूड बेहद खराब कर दिया था। फिर वो पूरा रास्ता चुपचाप ड्राइविंग करता रहा, और फिर से वेन्यू पर उतारकर खुद गाड़ी आगे बढ़ा ले गया। वो उसमें चुपचाप बैठी बगैर अंदर की जानिब बढ़ी देखती रही। फिर पूरा दिन उसे कहीं भी दिखाई नहीं दिया, और वलीमा वाले दिन भी उसे दूर से ही बस दिखाई दिया था। शादी खत्म हुई तो सब अपने अपने कामों में फिर से मसरूफ हो गए, और फिर से ऑफिस जाना स्टार्ट हो गई थी। वो आज ऑफिस से घर आई तो सानिया आपी और रिमशा आपी दोनों आई हुई थी।
اور ان کے ساتھ کچھ دیر گپ شپ کرنے کے بعد وہ اندر اپنے کمرے میں آرام کرنے کی غرض سے چلی گئی۔ شام کو جب وہ سو کے اٹھ کر باہر آئی تو باہر تو اسے کوئی دکھائی نہ دیا، تو بی جان کے کمرے کی جانے پڑ گئی۔ تو اندر سے آتی آوازیں سن کر وہ بے اختیار رک گئی۔ میری تو ہمیشہ سے خواہش رہی ہے کہ حوریہ میری بہو بنے، لیکن 5 سال پہلے سلار نے تو انکار کر دیا تھا، تو میں شرمندگی سے کچھ بول ہی نہیں پائی۔ مجھے ہمیشہ سے پچھتاوا آ رہا ہے، لیکن میں مجبور تھی۔ حوریہ مجھے اپنے بچوں سے زیادہ عزیز ہے، اس لیے میں نہال کے لیے حوریہ کو مانگنا چاہتی۔ مجھے پتا ہے میرا نہال کبھی بھی انکار نہیں کرے گا۔ حوریہ کی پڑھائی بھی مکمل ہو گئی ہے، ماشاءاللہ سے۔ آپ بات کریں نا ریحان سے اور میمونہ سے۔ میں کرتی اچھی نہیں لگوں گی نا؟ صوبیہ بیگم کی بات پر ایک پل کے لیے حوریہ کانپ سی گئی۔ وہ بھاگتی ہوئے اپنے کمرے میں آئی اور دروازہ بند کرتی بے اختیار پوٹ پوٹ کر رو پڑی۔ اسے ایسا لگ رہا تھا جیسے کسی نے اس کے جسم سے جان نکال دی تھی۔ ادھر بیجا نے ریحان شاہ اور میمونہ بیگم سے بھی اس بارے میں بات کر لی تھی، اور انہوں نے حوریہ سے پوچھ کے اور سوچ کے بتانے کا فیصلہ کیا تھا۔ صوبیہ بیگم اپنے نہال سے بات کرنے کے لیے اس کے کمرے میں آئی تو وہ لیپ ٹاپ کھولے آفس کا کام کرنے میں مصروف تھا۔ ان کو دیکھتے اس نے لیپ ٹاپ بند کیا اور ان کی جانب متوجہ ہوا۔ بیٹا، اس بار عزت ہماری تمہارے ہاتھ میں ہے۔ ہم نے ایک فیصلہ کیا ہے اور ہمیں پورا یقین ہے کہ تم ہمارا مان رکھو گے، جسے تمہارے بھائی نے 5 سال پہلے مان توڑ دیا تھا، تم نہیں توڑو گے۔ ان کی بات پر نہال ایک دم سے گھبرا گیا اور سوالیہ انداز میں ان کی طرف دیکھنے لگا۔ جو بھی بات کرنی ہے ماں، کھل کر کیجیے، آپ تو مجھے ڈرا رہی ہیں۔ دراصل بیٹا، ہم نے فیصلہ کی تمہارا اور حوریہ کا رشتہ طے ہو جائے اور اگلے منتھ تم دونوں کا نکاح کرتے۔ ان کی بات پر نہال جی جان سے کانپ اٹھا۔ وہ بے بسی سے ان کی جانب دیکھنے لگا۔ آپ نے خود ہی فیصلہ کر لیا؟ آپ ایک دفعہ مجھ سے پوچھ تو لیتی۔ بولتے بولتے اس کی آواز بھرا سکے۔ پلیز بیٹا، اب ہماری عزت تمہارے ہاتھ میں ہے۔ 5 سال پہلے بھی تمہارے بھائی نے یہ کہہ کر ٹھکرا دیا تھا کہ اس سے چھوٹی ہے اور وہ اپنی پسند کی لڑکی سے شادی کرے گا۔ اس نے یہ بھی نہیں سوچا کہ اس کے مرحوم دادا کا فیصلہ تھا، جنہوں نے یہ فیصلہ بہت محبت سے کیا تھا۔ دونوں بھائیوں میں رشتہ قائم رہے۔ صوبیہ بیگم نے باقاعدہ اس کے سامنے ہاتھ جوڑے۔ نہال ان کی بات پر بے بسی سے انہیں دیکھنے لگا۔ ماں، رشتہ قائم رہے گا، لیکن ہمارا اور بھی تو طریقہ ہے نا؟ کیا میرے لیے کوئی اور نہیں ہو سکتی؟ میری بھی تو کوئی پسند ہو سکتی ہے نا؟ میں خود آپ سے بات کرنے والا تھا کہ میں کسی کو پسند کرتا ہوں، آپ اس کا رشتہ لے کر جائیں، لیکن آپ مجھے مجبور کر رہے ہیں۔ ایسا مت کریں ماں، پلیز۔ میں عمل کو پسند کرتا ہوں، میں آپ کو اس بارے میں بتانے ہی والا تھا۔ وہ بے بسی بڑے لہجے میں بولا۔ ٹھیک ہے، چلو تم بھی اپنے بھائی کے نقشے قدم پر چلو، تم دونوں کو ہی ماں باپ کی عزت کا خیال ہی نہیں ہے۔ وہ روتے ہوئے اٹھ کھڑی ہوئی تو بے اختیار اس نے ہاتھ پکڑ انہیں روکا۔ ایسا مت کرے، عمل بھی تو ہماری اپنی ہے نا؟ حوریہ کے لیے اللہ تعالیٰ نے کچھ بہتر ہی سوچا ہوگا، آپ کیوں ٹینشن لیتی ہیں؟ نہال کے کہنے پر انہیں جھٹکے سے اپنا ہاتھ اس سے چھڑایا۔ میں اپنی زبان دے چکی ہوں، لیکن اگر تمہیں یہ سب کرنا ہے نا، اپنے بھائی کے نقشے قدم پر چلنا ہے، تو چلو پھر میں تم دونوں بھائیوں کی ماں ہی نہیں، مر چکی تم لوگوں کی ماں۔ وہ اسے ایموشنل بلیک میل کرتی باہر کی جانب بڑھ گئی اور وہ بے بسی سے انہیں دیکھتا رہ گیا۔ انہیں کیسے بتاتا کہ عمل کو زبان دی ہے، اس کا کیا کرے گا؟ اس نے ہر ممکن کوشش کی کہ انہیں منائے، لیکن وہ اپنی ضد پر 1 انچ بھی ہلنے کو تیار نہیں تھی۔ تو اس نے آخر کار وہ فیصلہ کر لیا جو شاید اسے زندگی میں کبھی نہیں کرنا تھا۔ حوریہ نے بھی دل پر پتھر رکھ کر اس رشتے کے لیے ہاں کر دی تھی۔ اسے پتا تھا کسی کو تو اس کی لائف میں آنا ہے، تو پھر وہ کتنی دیر تک روک سکتی تھی؟ رشتہ پکا ہوا تو گھر میں نکاح کی تیاریاں زور و شور سے شروع ہو گئی۔ سلار شاہ کو جب پتا چلا، جیسے اسے لگا کہ اس کے پاؤں کے نیچے سے زمین کسی نے کھینچ لی ہے۔ اب تم اس پوزیشن میں بھی نہیں تھا کہ اپنی ماں کو اس رشتے کے بارے میں بات کر سکے، کیونکہ 5 سال پہلے انکار کرنے والا وہی تھا۔ ادھر نہال نے ہاں تو کر دی تھی، لیکن اس کے دل کو کہیں بھی چین نہیں تھا۔ عمل نے بھی رو رو کر اپنا برا حال کیا تھا، لیکن وہ اس کو تسلی بھی نہیں دے سکتا تھا۔ حوریہ ویسے تو نکاح کی تیاری میں مصروف تھی، لیکن اندر ہی اندر اس کا اپنا آپ خالی سا ہو رہا تھا۔ آج اس نے نکاح کا ڈریس فائنل کرنے جانا تھا۔ وہ صبح سے ہی عمل کو فون کر رہی تھی لیکن اس کے ساتھ چلے، لیکن عمل اس کا فون ہی نہیں اٹھا رہی تھی۔ اس نے پھوپھو کو فون کیا تو انہوں نے بتایا کہ اس کی طبیعت 2 دن سے بہت زیادہ خراب ہے۔
वो शॉपिंग का इरादा फिर कभी पर मुलतवी करके अमल की तरफ आ गई और फूफो को सलाम करती हुई अंदर अमल के कमरे में आई तो कमरा फुल अंधेरे में डूबा हुआ था। उसने लाइट जलाई तो अमल सर तक कंबल ताने सो रही थी। उसने उसे किस चेहरे से कंबल हटाया और उसे जगाया और उसे देखते ही अमल उठकर बैठी और जबरदस्ती मुस्कुरा कर से देखा। उसकी मुस्कुराहट में दर्द था। क्या हुआ है तुम्हें अचानक? मैं इतने दिन से कॉल भी कर रही थी, तुम उठाती ही नहीं हो। और मैंने सुबह फूफो को कॉल किया तो उन्होंने बताया कि तुम बीमार हो। सब खैरियत तो है ना? कोरिया ने उसकी हालत देखते हुए उससे पूछा तो उसकी आंखों में आंसू लबालब भर गए। वो अपने आप को काबू न रख पाई और पूट पूट कर रो दी। फिर हुरिया के पूछने पर उसने सारी बात उसे बताई तो गुस्से और अफसोस बड़ी निगाहों से उसे देखने लगी। तुम दोनों ने मुझसे छुपाया। क्या मैं तुम लोगों के लिए इतनी भी अहम नहीं थी कि अपनी कोई भी बात तुम लोग मुझे बताओ? तुम लोग मुझे बता सकते थे ना, तो ये सब ना होता, बात इस हद तक आगे न बढ़ती। उसकी बात पर वो शर्मिंदगी से सर झुका गई। फिर वो उसे तसल्ली देती वापस घर आ गई और उसने फैसला कर लिया था कि वो ऐसा कभी नहीं होने देगी। वो समझ रही थी कि इन माओ के चक्रों में वो सब पिस रहे हैं, इसलिए उसने बीजान से ड्रग बात करने का सोचा और उनके कमरे की जाने पड़ गई। बीजान नवाफिल की नीयत बांधे बैठी थी और वह बेड पर बैठी उनके फारिग होने का इंतजार करने लगी। बीजान ने सलाम फेरा तो वो सलाम करती उनके पास बैठ गई। उन्होंने मोहब्बत से उसका माथा चूमा और सर उनकी गोद में रखे वो लेट गई। बीजान, मुझे आपसे कुछ बात करनी है, प्लीज मेरी बात समझिएगा। ये तीन तीन जिंदगियों का मामला है। वो कुछ देर रुकी फिर कुछ तौक़ुफ़ के बाद फिर बोली, बीजान, अमर और निहाल एक दूसरे को पसंद करते हैं। निहाल ने बड़ी अम्मा के कहने पर उनकी बात मान ली है, लेकिन वो दिल से खुश नहीं है और अमल भी ठीक नहीं है। मैं उन लोगों की जिंदगियां बर्बाद करके कैसे खुश रह सकती हूँ? मैं किसी के जज्बात मोहब्बत की कब्र पर अपना महल तमीन नहीं कर सकती। प्लीज आप मेरा रिश्ता खत्म कर दे, उन दोनों का कर दे। वो सारी बात उनको तफसील से बताती इल्तिजाइया लहजे में बोली तो बीजान को सोच अंदाज में उसे दिखती सरे लगी। वो सबसे बात करने का वादा किया तो उसने मोहब्बत से उन्हें देखा और बेख्तियार वो मोहब्बत से उनसे लिपट गई। फिर बीजान ने सबको कैसे मनाया, वो सब लोग राजी हो गए अमर और निहाल के रिश्ते के लिए। और जो डेट इसकी और निहाल के निकाह की थी, उसी डेट पर अमल और निहाल का निकाह फिक्स हो गया। सलार को इन सब बातों को पता चला तो उसने सोबिया बेगम से अपने और हुरिया के बारे में बात करने का फैसला किया। अब की बार वो ये मौका नहीं गंवाना चाहता था। उससे बात की तो सोबिया बेगम कुछ देर हैरत और गुस्से से दिखती रही। तुमने शादी ब्याह को मजाक समझा हुआ है, गुड्डे गुडियों को खेल समझा है। उनके कहने पर वो बेख्तियार शर्मिंदगी से नजरें झुका गया। मैं सबसे माफी मांग लूंगा, आप प्लीज बात करें ना रेहान चाचू से, प्लीज माँ। उसकी बात पर सोबिया बेगम सोच में पड़ गई। फिर सलार ने खुद बीजान से सबसे पहले बात की और माफी मांगी। बेटा, हम तो राजी हो जाएंगे, लेकिन हुरिया वो नहीं मानेगी। तुम्हें हुरिया से माफी मांगनी चाहिए, तुमने उसका दिल दुखाया है। उनके कहने पर वो बेख्तियार मुस्कुरा दिया। आप बेफिक्र रहे, मैं उससे बात कर लूंगा। हुरिया को जब इस बात का इल्म हुआ तो इसने फौरन इनकार कर दिया कि उस शख्स से कभी भी शादी नहीं करेगी। वो इसके अलावा जिससे भी चाहे उससे शादी करेगी, लेकिन इस शख्स से वो कभी नहीं करेगी। सबने उसकी बहुत मिन्नत की, लेकिन वो अपनी जिद से एक इंच भी पीछे नहीं हटी और अब भी ऑफिस से वापस आई और कुछ देर आराम करने के बाद वो चाय बनाने की गर्ज से किचन में आई तो आगे सलार शाह को किचन में कॉफी बनाते गए। वो दरवाजे में ही रुक गई थी। वो वापस मुड़ने ही लगी थी कि सलार शाह के पुकारने पर रुक गई। क्या हमारी बात हो सकती है, प्लीज? वो इल्तिजाइया बड़े लहजे में बोला तो ना चाहते हुए भी रुक गई और सवालिया अंदाज में उसकी तरफ देखने लगी। क्या तुम मुझे माफ नहीं कर सकती? मानता हूँ मुझसे बहुत बड़ी गलती हुई, मुझे इस तरह नहीं कहना चाहिए था, लेकिन मैं जब से आया हूँ तुमने इतना बदला ले लिया है मुझसे, अब तो माफ कर दो। मैं अपने किए पर शर्मिंदा हूँ, तुमको हो तो रोज माफी मांग लिया करूंगा, प्लीज एक मौका दे दो मुझे। वो बेबसी बड़े लहजे में बोला, आपको क्यों करनी है शादी मुझसे, जबकि आपकी लाइफ में कोई और है और आपको तो मैं पसंद ही नहीं थी ना? तो क्यों, आखिर क्यों? वजह है, क्या वजह है जो आपको मुझसे शादी करनी है? मैं थक चुकी हूँ आपके ड्रामों से। जब चाहा जिंदगी से निकाल दिया और जब चाहा जिंदगी में वापस लाना चाहते हैं। खिलौना समझा है मुझे? वो गुस्से भरे लहजे में बोली थी। आखिर में उसकी आवाज भरा गई थी। हाँ, मानता हूँ मुझसे गलत हुई, वो मेरा बचपना समझ लो या कुछ भी, लेकिन अब मैं वापस आया हूँ। मैं जब से आया हूँ तुमने मेरे साथ एक दिन भी अच्छे से बात नहीं की।
میں بہت اچھے طریقے سے تم سے بات کرنے کی کوشش کرتا تھا، سلار نے کہا تو غصے بھری نگاہوں سے اسے دیکھنے لگی۔ ہاں تو اچھے سے بات کیوں کرتی؟ آپ نے کیا کچھ نہیں کہا تھا؟ میں کیسے بھول جاؤں؟ وہ سب کچھ نہیں میں بول سکتی، اتنا آسان نہیں ہے۔ ٹھیک ہے تو مجھے سزا دے دینا، لیکن پلیز میرے نکاح کے لیے مان جاؤ پلیز۔ سلار شاہ کا یہ روپ حیرانی سے وہ دیکھ رہی تھی۔ اچھا، اور آپ کی وہ علینا کا کیا ہوگا جس کو آپ نے جھوٹے وعدے دیے ہوں گے؟ اس کی بات پر سلار شاہ کہکا لگا کر ہنس پڑا۔ ارے یار، اتنا بھی برا نہیں ہوں کہ میں اس سے شادی کر لوں، اس کو چھیڑتے ہوئے بولا تو غصے سے ایک جھٹکے سے واپس جانے کے لیے بولی۔ ارے مذاق کر رہا تھا، میری بزنس پارٹنر ہے وہ وہاں کا بزنس سنبھال رہی ہے، اور یار وہ شادی شدہ ہے، تم اس کو میرے ساتھ جوڑ رہی ہو۔ وہ اس کو ہاتھ سے پکڑ کر روکتا وضاحت دینے لگا، اور اس کی بات پر وہ ناراضگی سے اسے دیکھنے لگی۔ آپ جو بھی کر لیں، ہاں میں بالکل بھی نہیں کروں گی، وہ منہ بناتے ہوئے بولی۔ تو اب میں معافی قبول سمجھوں؟ وہ جھک کر اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے جھانکتے ہوئے بولا۔ سوچوں گی۔ وہ ایک ادا سے بالوں کو جھٹکتے کچن سے نکلتی چلی گئی۔ پیچھے کھڑا سلار دیکھ کر مسکرا دیا۔ ناراضگی کے بادل ہٹے تو سب بہت حسین لگ رہا تھا۔ پھر امل اور نہال کے نکاح کے ساتھ ہی ان دونوں کا نکاح بھی فکس ہو گیا۔ آخر کار نکاح کا دن آ گیا۔ امل اور حوریہ نے تقریباً ایک جیسے ہی وائٹ اور اوپر گولڈن والے کام والا شرارہ سوٹ پہن تھے۔ وہ دونوں بے انتہا حسین دکھ رہی تھی۔ پھر دونوں کا نکاح ہوا اور ان کو ان کی دلہاؤں کے ساتھ لا کر بٹھایا گیا۔ سلار بھی وائٹ کلر کے کرتا شلوار میں بہت زیادہ ہینڈسم لگ رہا تھا۔ نہال نے بھی وائٹ ہی کلر کا کرتا شلوار پہن رکھا تھا، اور وہ بھی بہت ہینڈسم لگ رہا تھا۔ رسموں کے بعد سب اپنے اپنے گھروں میں جانے کو اٹھے تو سلار نے رخصتی کا شور مچا دیا کہ اسے تو ابھی رخصتی کرنی ہے، کیونکہ اس کو اگلے منتھ لنڈن واپس جانا تھا۔ تو وہ چاہتا تھا کہ حوریہ اس کے ساتھ جائے اور اس کی بات کو سمجھے، اور سب نے حامی بڑھ لی اور حوریہ کو رخصت کروا کر سلار کے کمرے میں پہنچا دیا گیا۔ وہ گھونگھٹ ڈالے اجلا روسی میں بیٹھی اور دروازے کھلنے کی آواز پر وہ اپنے آپ میں سمٹ کر بیٹھ گئی۔ اتنی اچانک رخصتی پر وہ ابھی تک گھبرائی ہوئی تھی، اور سلار شاہ اس کے پاس آ کر بیڈ پر بیٹھا اور اس کا گھونگھٹ اٹھایا اور اسے محبت بھری نگاہوں سے دیکھنے لگا۔ اس کی نگاہوں سے گھبرا کر اس نے نظریں چکا لی۔ دل تو جیسے پسلیوں میں دھڑک رہا تھا۔ آج میری شیرنی کچھ بول نہیں رہی۔ وہ شرارت سے اسے چھیڑتے ہوئے بولا، آپ نے اچھا نہیں کیا رخصتی کروا کے، ابھی میری انٹرنشپ چل رہی تھی، مجھے آپ کے ساتھ کہیں نہیں جانا، مجھے اپنی انٹرنشپ کمپلیٹ کرنی ہے۔ اس کی بات پر ناراضگی سے بولی، اب انٹرنشپ ہی انٹرنشپ ہوگی آپ کی، ایک تو آج رات ہی کمپلیٹ ہو جائے گی، اور ایک آپ میرے ساتھ میری کمپنی میں کمپلیٹ کر لیجیے گا۔ وہ بے باکی سے بولا تو حوریہ اس کی بے شرمی پر اسے گھور کر رہ گئی اور نظریں جھکا دی۔ I love you میری جان، I love you more than anything۔ سلار محبت سے اس کا ماتھا چومتے ہوئے بولا تو حوریہ شرما کر اپنے آپ میں سمٹ سی گئی۔ پھر وہ اس پر اپنا حق جتاتا چلا گیا۔ اس ملن پر دور آسمان پر چاند بھی مسکرا دیا تھا۔